بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآله وأصحابه أجمعين اچھا جی یسأله من فی السماوات والأرض آسمان اور زمین والے اللہ تبارک و تعالی ہی سے سوال کرتے ہیں یسأله حوائجهم من فی السماوات والأرض یا یسأله یحتاج الیہ من فی السماوات والأرض کیونکہ حاجت اس کے ساتھ سوال لازم ہے تو ذکر ملزوم مراد لازم یحتاج الیہ من فی السماوات والأرض اور اے بنطق او حال سوال دو قسم کا ہے سوال باللفظ ہے بالنطق او حال یا سوال اپنی حالت کے اعتبار سے اس کی حالت ایسی ہے کہ اللہ تعالیٰ کا محتاج ہے ما يحتاجون الیہ من القوۃ علی العبادۃ جس میں لوگ محتاج ہے عبادت پر قوت ہے رزق ہے مغفرت ہے وغیرہ ذالکہ تو یہ سب مراد ہے کل یوم ہو فی شأن روزانہ اللہ تبارک و تعالی کسی نہ کسی کام میں مصروف اور مشغول ہے کل یوم ہو فی شأن جیسے حدیث میں آتا ہے کہ من شانہ ان یغفر ذنبا کسی کے گناہ کو معاف کرتے ہیں ویفرج کربا اور مصیبت کو دور کرتے ہیں ویرفع قوما ویضع آخرین تو روزانہ اللہ تبارک و تعالی کسی نہ کسی فیصلے میں مصروف ہے اور مشغول ہے اور لا يشغله شأن عن شأن یہ نہیں ہے کہ ایک کام میں مشغول ہے تو دوسرا رہ جائے گا اللہ تبارک و تعالی روزانہ کن فیکون میں مشغول امر یظہرہ فی العالم علی وفق ما قدرہ فی الازل یعنی وہ کام جس کو عالم میں ظاہر کرتے ہیں تقدیر کے موافق ازل میں جو تقدیر فرمائی ہے ازل عدم الانتہاء فی جانب الماضی ابد عدم الانتہاء فی جانب المستقبل اور مثلا یوں کہیں گے ہم یخرج فوجا من الامہات الی الدنیا ومن الدنیا الی امہات الارض روزانہ اللہ تعالیٰ ایک بہت بڑی فوج کو نکالتے ہیں ماں کے پیٹ سے دنیا میں اور دنیا سے ان کو نکالتے ہیں ماں زمین کے پیٹ میں یہ روزانہ اللہ تعالیٰ کے فیصلے ہیں تو کل یوم ہو فی شأن
روزانہ اللہ تعالیٰ فیصلوں میں مشروف اور مشغول مصروف ہے. احیاء اماتت اعزاز اذلال, کسی کو غنی کیا, و اعدام اور کسی کو فقیر کر دیا, کسی کی دعا کو قبول کر دیا اور کسی خاص سائل کے سوال کو قبول کر دیا اور دے دیا. اجابت داع عام ہے, اعطاء سائل خاص ہے, کسی خاص چیز کا سوال وغیر ذالک. وبأی آلائی ربکما تکذبان, بس کون سی نعمتوں کی تم ناشکری کرو گے جب اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں احیاء بھی ہے, امامت اعزاز بھی ہے, اغنا بھی ہے, ساری نعمتیں اس کے پاس ہیں, پھر مانگتے رہو اور کھاتے رہو. سنفرغ لکم ایہا الثقلان, پورے طور پر متوجہ ہوں گے ہم تمہاری طرف. ایہا الثقلان, اے انسان اور جنات, عن قریب قیامت میں ہم تم پر متوجہ ہوں گے. سنفرغ کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اب مشغول ہے پھر فارغ ہو جائیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے تو لا یشغلو شأن عن شأن ہے, فارغ ہونا یہ نہیں ہے کہ پہلے ہم مشغول تھے تو اب فارغ ہو جائیں گے, بلکہ سنفرغ کا مطلب متوجہ ہو جائیں گے. سنقصد الحسابکم, ہم تمہارے حساب کی طرف متوجہ ہو جائیں گے. یا سنفرغ لکم, سننجز ما وعدنا, جو وعدہ ہم نے کیا ہے اس کو پورا کریں گے. سنفرغ, اے سنف, ننجز ما وعدنا ایاکم. دنیا کا کام ختم کر کے آخرت کا کام شروع کر دیں گے. ایہا الثقلان, اے ثقلین, اے انسان اور جنات. انسان اور جنات دونوں کو ثقلین اس لیے کہتے ہیں کہ یہ دونوں ثقیل بالذنوب ہے, ان پر گناہوں کا بوجھ آتا ہے, مکلف ہے. یا ثقلین اس لیے ہے کہ دونوں ثقیل علی الارض ہے, جسم ہے ثقیل ہے ارض زمین پر. اور یا ثقلین اس لیے کہتے ہیں کہ ثقیل کا ثقل کا مطلب قیمتی, تو دونوں عاقل ہونے کی وجہ سے قیمتی ہیں یا مکلف ہیں. ثقلین بالذنوب ہے یا ثقیل علی الارض ہے یا قیمتی ہے یا مکلف ہے. فبأی آلائی ربکما تکذبان, یا اگر کوئی کہے اس میں کون سی نعمت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی حساب کی طرف متوجہ ہوں گے, جواب یہ ہے کہ حساب اللہ تعالی نے جب بتایا تو تم حساب کتاب کے لیے تیاری کرو, اور جب تیاری کرو گے تو پھر اللہ تعالی کی نعمت تمہارے اوپر آئے گی. فبأی آلائی ربکما تکذبان, اطاعت پر ثواب دے گا, گناہ پر عذاب دے گا. اے یا معشر الجن والانس, اے جنات اور انسانوں کی جماعت, ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات, اگر تم طاقت رکھتے ہو ان تنفذوا کی نکل جاؤ, من اقطار السماوات, آسمان اور زمین کے کناروں سے. یا دنیا میں خطاب ہے یا آخرت میں خطاب ہے؟ آخرت میں خطاب ہوگا کہ اب تم قیامت میں کھڑے ہو, اگر تم بھاگ سکتے ہو تو بھاگ جاؤ آسمان و زمین کے کناروں سے. یا دنیا میں خطاب ہے کہ تم عاجز ہو, اگر تم چاہتے ہو کہ آسمان و زمین کے کناروں سے نکل کر کے کسی اور بادشاہی میں چلے جاؤ تو نہیں کر سکتے, کوئی اور بادشاہی نہیں. فانفذوا, پس تم نکل جاؤ, یہ امر عاجز ہونے کے لیے ہے, امر تعجیز ہے. لا تنفذون الا بسلطان, تم نہیں نکل سکتے ہو اللہ تعالیٰ کے فیصلے سے, نہیں بھاگ سکتے ہو, یا موت سے نہیں بھاگ سکتے ہو. لا تنفذون من قضائه, لا تنفذون من الموت الا بسلطان, مگر قوت اور طاقت کے ساتھ. طاقت, لا تنفذون, نہیں نکل سکتے ہو مگر طاقت کے ساتھ, اور تمہارے پاس طاقت نہیں ہے, طاقت اللہ تعالیٰ کے پاس ہے.
یا لا تنفذون الا بسلطان، تم نہیں نکل سکتے ہو آسمان و زمین کے کناروں سے مگر جب اللہ تعالیٰ طاقت دے دے، جیسے معراج میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو طاقت دی تھی، لیکن تمہارے پاس وہ طاقت نہیں ہے. الا بسلطان میں معراج کا استثناء ہوگا، وہ تو آسمانوں کے کناروں سے نکل گئے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم. فبأي آلاء ربكما تكذبان، اللہ تعالیٰ کی کون سی نعمتوں کی تم تکذیب کرتے ہو؟ اس میں بھی نعمت ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کی قوت ہے اور تمہاری عاجزی ہے تو تم اللہ کی تابعداری کرو. یرسل علیکما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران، اس میں وہ جہنم کا ذکر ہے کہ آپ کو بتایا تھا کہ جہنم کا ذکر ہے، عذاب کا ذکر ہے، اور اس میں سات مرتبہ فبأي آلاء ربكما تكذبان آیا ہے، لہا سبعۃ ابواب. اور جنت کا ذکر ہے، اس میں آٹھ مرتبہ آیا ہے، اور ایک جنت اعلیٰ ہے ایک جنت ادنیٰ ہے، تو اعلیٰ جنت میں آٹھ مرتبہ اور ادنیٰ میں آٹھ مرتبہ، تو آٹھ اور آٹھ یعنی آٹھ دروازے ہر ایک جنت کے ہیں، اعلیٰ کی بھی ہے ادنیٰ کی بھی ہے، تو آٹھ اور آٹھ سولہ ہو گئے، اور اصول النعمت میں آٹھ تو چوبیس ہو گئے، اور سات مرتبہ جہنم میں تو چوبیس اور سات اکتیس ہو گئے. فبأي آلاء ربكما تكذبان، سل یرسل علیکما شواظ، بھیج دیا جائے گا تمہاری اوپر شواظ من نار، نار کا شعلہ، ولہبها الخالص من الدخان، ولہبها یہ وہ شعلہ ہے جو صاف ہو دخان سے، یا مع الدخان ہو، دونوں کو کہتے ہیں، شواظ کے معنی شعلہ. ونحاس، اور تم پر ڈال دیا جائے گا اے مکذبین، نحاس پگھلا ہوا تانبا، نحاس تانبے کو کہتے ہیں جس کو پگھلایا جائے، یا نحاس تم پر ڈال دیا جائے گا تیل کا تلچٹ، تیل میں جو تلچٹ ہوتا ہے جو آخر میں رہ جاتا ہے گرم گرم. اور مصنف نے ترجمہ فرمایا دخان لا لہب فیہ، وہ دخان جس میں شعلہ نہ ہو اس کو نحاس کہتے ہیں، تو خالص دھواں اس کو کہیں گے، خالص دھواں. لیکن پہلا ترجمہ واضح ہے اس لیے کہ نحاس عام طور پر تانبے کو کہتے ہیں، نحاس تانبے کو کہتے ہیں، وہ جو کوپر ہے اسی کے معنی میں آتا ہے، سفرن پیتل کو کہتے ہیں، نحاسن تانبے کو کہتے ہیں. فلا تنتصران، پس تم مقابلہ نہیں کر سکو گے، فلا تنتصران مقابلہ، کہ اپنی نصرت اور مقابلہ کرو گے، یا فلا تنتصران تم انتقام نہیں لے سکتے، یا فلا تنتصران تم بچ نہیں سکتے. مصنف نے تیسرا معنی لیا، لا تمتنعان من ذالک، تم شعلوں سے نہیں بچ سکو گے، امتناع بچنا، بل یسوقکم الی المحشر، بلکہ وہ تم کو محشر کی طرف چلائے گا، شعلہ ہوگا تمہاری پیچھے پیچھے تم کو چلائے گا، یا شعلہ ہوگا جہنم میں. فبأی آلاء ربکما تکذبان، اس میں کون سی نعمت ہے؟ اس میں یہ نعمت ہے کہ جب تم کو یہ معلوم ہو تو تم اس نے بچنے کی کوشش کرو. دنیا کی آگ آخرت کی آیات، آخرت کی آگ کی یاد دہانی کے لیے ہے. فَإِذَا انشَقَّتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ وَرْدَةً كَالدِّهَانِ، پس جب پھٹ جائے گا آسمان، انفرجت کھل جائے گا، ابوابن دروازے دروازے، فرشتوں کی نزول کے لیے، فکانت وردتن پس ہو جائے گا سرخ گلاب کی طرح. اور ماوردی نے فرمایا ہے کہ آسمان کا رنگ سرخ ہے، لیکن دور ہونے کی وجہ سے، انتہائی نظر کی وجہ سے یہ سبز نظر آتا ہے، نیلا نظر آتا ہے، حقیقت میں سرخ ہے لیکن چونکہ دور ہے تو جو چیز دور ہو تو اس کے کنارے نیلے نظر آتے ہیں،
فکانت وردتن وہ سرخ گلاب کی طرح ہے اے مثلها مثلها محمرتن سرخ اور قدہان کل ادیم الاحمر کل ادیم الاحمر اور وہ ہے سرخ چمڑی کی طرح یا قد دہان تیل کے تلچٹ کی طرح سرخ اگر یہ معنی ہو تو پھر مطلب یہ ہوگا کہ وہ سرخی میں وردہ کی طرح ہے اور نرم ہونے میں دہان کی طرح ہے جیسے تیل کا تلچٹ بالکل نرم ہوتا ہے اسی طرح وہ آسمان بھی نرم ہو جائے گا ٹکڑے ٹکڑے ہو کر گر جائے گا کپڑے کی طرح بن جائے گا تو دہان کا بھی تیل کا تلچٹ معنی زیادہ اہم زیادہ سمجھ میں آتا ہے کیونکہ دہن سے ماخوذ ہے دہن تیل کو کہتے ہیں تو تیل کے تہ میں جو جم جاتا ہے اسی کو کہتے ہیں علی خلاف العہد بہا بخلاف اس کے جو ہم دیکھتے ہیں بہا آسمان کو اب تو آسمان سخت ہے اور آسمان نیلا ہے بلو ہے علی خلاف العہد العہد علی خلاف العلم والرویت بہا عہد کے معنی علم رویت اور اذا کا جواب یہ ہے فاذا انشقت السماء فما اعظم الهولا تو کتنی بڑی ہیبت ہوگی کتنی زیادہ ہیبت فبأی آلائی ربکما تکذبان یعنی ان معاملات کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی تکذیب کیا اللہ تعالیٰ نے تم کو وقت دیا ہے اور اس جہنم کے لیے اس جہنم سے بچنے کے لیے رسولوں کو بھیجا ہے قرآن کو بھیجا ہے علماء کو بھیجا ہے تو اس سے بچو یہ اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے بچنے کا سامان موجود ہے فیومئذ لا یسأل عن ذنبه انس ولا جان پس اس دن لا یسأل عن ذنبه گناہ کے بارے میں سوال نہیں کیا جائے گا نہ انسان سے اور نہ جنی سے جنات سے کسی سے سوال نہیں ہوگا بل ہوا اعلم بھی وہ اپنے گناہ پر زیادہ اعلم ہوگا فرشتوں نے اس کو لکھا ہوگا رجسٹر اس کے سامنے ہوگا اب اشکال کا جواب دوسری جگہ آیا ہے کہ فَوَرَبِّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ اور یہاں آیا ہے لا یسألو تو دونوں میں تطبیق یہ ہے کہ ایک وقت میں لا یسألو اور دوسرے وقت میں یسألون فَوَرَبِّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ ایک مرتبہ سوال کیا جائے گا پھر سوال نہیں ہوگا یا دوسری تطبیق یہ ہے کہ گناہ کا سوال نہیں ہوگا کیونکہ گناہ تو مکتوب ہے اور دل وجہ کا سوال ہوگا کہ کیوں کیا تو کیا کا سوال نہیں ہے اور کیوں کا سوال ہے تو دونوں میں تطبیق یہ ہوئی اور تیسری تطبیق یہ ہے کہ سوال نہیں کیا جائے گا اپنے گناہ کے بارے میں توبہ سوال کیا جائے گا اپنے بارے گمان کے اپنے گناہ کے بارے میں اور لا یسأل عن ذنبه ایک سی دوسرے کے بارے میں سوال نہیں کیا جائے گا لا یسأل مجرم عن مجرم آخر اور چوتھی تطبیق یہ ہے کہ سوال کیا جائے گا سوال توبیخ اور سوال نہیں کیا جائے گا سوال استعلام اور سوال علم علم کے لیے سوال نہیں ہوگا کہ آپ بتا دیں ہمیں وہ تو اللہ کو معلوم ہے صحیفوں میں لکھا ہوا ہے اور توبیخ کے لیے سوال کیا جائے گا کہ اچھا تم نے یہ کیا تم نے کیا کام کیا توبیخن فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانَ پس کون سی نعمتوں اس میں بھی یہی ہے کہ جب تم سے سوال کیا جائے گا تو پہلے تم سوال کے لیے تیاری کر لو اور اچھے اچھے کام کر لو وہاں اظہار عدل ہوگا اظہار انصاف ہوگا یعرف المجرمون بسیماہم فیؤخذ بالنواسی والاقدام مجرمین پہچانے جائیں گے مجرمین بسیماہم ان کی علامات سے مجرموں کو ان کے حلیے سے ان کی شکل سے
ان کی علامات سے پہچانا جائے گا جو آکل ربا ہوگا تو الذین یأکلون الربا لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطه الشیطان من المس وہ اس طرح ہوگا جیسے مجنون کبھی ایک طرف گرتا ہے کبھی دوسری طرف کبھی ایک طرف جاتا ہے کبھی دوسری طرف جاتا ہے لوگ کہتے ہیں یار پاگلوں کی طرح کیا کر رہے ہو سائلین ہوں گے جو دنیا میں سوال کرتے ہیں تو یأتون علی وجہہم کدوح ان کے چہرے پر زخم ہوں گے جس نے کسی کو قتل کیا جائے گا تو یأتی یوم القیامت ومکتوب علی جبہتہ آیس من رحمت اللہ یہ اس کے لئے ہوگا جس نے مسجد کے قبلے کی طرف یا مسجد کی دیوار پر بلغم ڈالا ہے تو وہ بلغم اس کے چہرے پر ہوگا کہ یہ وہی بلغم ہے جو تم نے دیوار پر ڈالا تھا اور جو منافقت کرتا تھا ایک کے ساتھ ہاں ہاں کرتا تھا دوسرے کے ساتھ بھی ہیں ہیں کرتا تھا منافق تھا تو اس کے دو چہرے ہوں گے ذو الوجہین ہوگا قیامت کے دن جیسے حدیث میں آتا ہے جو بیویوں میں مساوات نہیں کرتا تو اس کا حال یہ ہوگا کہ جاء وشقہ مفلوج وشقہ مائل اس کا ایک کنارہ مفلوج اور مائل ہوگا سوکا ہوا ہوگا اے سواد الوجوہ وزرقت العیون مصنف نے یہ کیا کہ ان کے چہرے تاریک ہوں گے اور زرقت العین اور ان کی آنکھیں نیلی ہوں گی یعنی قبیح شکل میں ہوگا فیؤخذ بالنواسی تو ان کو پکڑا جائے گا یہ جو میں نے بتایا یہ حدیث کی روشنی میں فیؤخذ بالنواسی والاقدام تو ان کو پکڑا جائے گا بالنواسی پیشانی کے بالوں سے یہ جو ہے ناسیہ ہے یہاں سے والاقدام اور پاؤں سے تو ایک فرشتہ قدم سے دوسرا فرشتہ ناسیہ سے اور پھر اس دونوں کو ملا دیا جائے گا ناسیہ اور قدم کو اور اس کو ڈال دیا جائے گا اعاذنا اللہ تعالی فبأی آلائی ربکما تکذبان تو کون سی نعمتوں کا انکار کرتے ہو دیکھو یہ کتنی بڑی نعمت ہے کہ آئندہ مستقبل کے خطرات سے اور اللہ تعالی نے مستقبل کے خوف سے تم کو آگاہ کر دیا جیسے کسی سے کہا کہہ دیا جائے کہ تم جا رہے ہو لیکن آگے ٹریفک پولیس کھڑی ہے خبردار اپنی رفتار کو 80 کر دو 80 سے زیادہ ہو گئے تو پکڑے جاؤ گے تو اس نے آپ کے اوپر احسان کیا اس لیے کہ پہلے سے آپ کو بتا دیا اے تضم ناسیت کل منہما الا قدمے ہیں ہر ایک کی پیشانی کے بالوں کو ملا دیے پیشانی کو ملایا جائے گا اس کے قدمین کے ساتھ پیچھے سے او قدامین یا آگے سے یا پیچھے کی طرف سے پشت کی طرف سے یا قدام کی طرف سے اور اس کو نار میں ڈالا جائے گا اور ان سے کہا جائے گا ہذہ جہنم اللتی یکذب بہا المجرمون یہ وہ جہنم ہے جس کو مجرمین نہیں مان رہے تھے تکذیب کر رہے تھے یطوفون بینہا وبین حمیم آن چکر لگائیں گے بلکہ چکر لگوائے جائیں گے یسعون دوڑتے ہوں گے بینہا جہنم کے درمیان وبین حمیم آن اور کھولتی ہوئی پانی کے درمیان اور ابلتی ہوئی پانی کھولتا ہوا پانی مشکل ہو آپ کے لیے تو ابلتا ہوا پانی اس کے درمیان دوڑتے ہوں گے کبھی ایک طرف کہ چلو آگ سے نجات مل جائے گی وہاں پانی ہے جب پانی میں آئیں گے تو وہ کھولتا ہوا پانی ہوگا پھر وہاں سے بھاگیں گے کہ چلو کم سے کم اس میں ڈوبتے ہیں وہاں ڈوبیں گے نہیں تو یہ ہوگا تو آن سخت گرم کو کہتے ہیں یا آگ پر ابلا ہوا پانی اور یا آن اس کے معنی حاضر آن کے معنی حاضر بھی ہے آنی آنن فآنن حاضر انا یعنی شدید الحرارت یسقونہ پلائے جائیں گے اذا استغاثوا جب مدد مانگے من حر النار نار کی حرارت سے اور یہ منقوص ہے قاضین کی طرح قضا یقضی انا یعنی
فبأي آلاء ربكما تكذبان بس اللہ تعالیٰ کی کون کون سی نعمت کو تم نہیں مانتے ہو اور تم ناشکری کرتے ہو. یہ تکذبان کا مطلب میں ہمیشہ ناشکری آپ کو بتاتا ہوں, اس لیے کہ جب آدمی کسی چیز کی تکذیب کرتا ہے تو اس کا انکار کرتا ہے, جب انکار کرتا ہے تو نہیں مانتا, اور جب نعمت کو اللہ تعالیٰ کی نعمت نہیں مانتا کہ یہ اللہ کی نعمت نہیں ہے تو ناشکری ہے, تو ناشکری اس کے ساتھ لازم ہے. ورنہ کوئی نعمت کی تکذیب نہیں کرتا, نعمت کی تصدیق کرتا ہے کہ یہ نعمت ہے. دیکھو دنیا میں آگ اور پانی کو اللہ تعالیٰ نے نعمت بنایا لیکن آخرت میں یہ مصیبت بن جائے گی. وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَان اور ان لوگوں کے لیے جنات ہو یا انسان, یہ وہ آیت ہے جس کو جنات کے جنت جانے کی دلیل کے طور پر پیش کرتے ہیں کہ جنات جنت میں جائیں گے. وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ اور ان کے لیے جو ڈرتے ہیں مقام ربہ اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہونے سے, یا مقام ربہ اللہ تعالیٰ کے قیام سے ان پر نگرانی سے ان پر, قیام ہی بین یدہ للحساب, فترک معصیتہ پس معصیت کو چھوڑتا ہے, تو ان کے لیے جنتان دو جنتیں ہیں, دو جنتیں, ایک علم کی وجہ سے ایک عمل کی وجہ سے, یا ایک خوف کی وجہ سے کہ اللہ سے ڈرتا تھا, دوسرا ترک شہوت کی وجہ سے. تو یہ دو جنتیں ہیں ان کے لیے, اور یہ دو جنتیں اعلیٰ درجے کی ہیں, اس لیے کہ اس کے بعد وَمِن دُونِهِمَا جنتان اس سے کم درجے کے یا اس کے علاوہ کم درجے کی دو اور جنتیں ہیں. تو دو جنتیں اعلیٰ, دو جنتیں ادنیٰ. اعلیٰ کے لیے آٹھ آٹھ دروازے, ادنیٰ کے لیے بھی. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَان بعض کہتے ہیں جنتان تکثیر کے لیے ہے, جنتان ان کے لیے بکثرت جنتیں ہیں, اور جنتیں تو بکثرت ہیں, یعنی جنت کا ہر ایک حصہ جنت ہے. ذواتا افنان یہ دونوں جنتیں, ذواتا افنان درختوں اور شاخوں والی ہیں. افنان فنن کی جمع ہے, فنن کہتے ہیں شاخ کو. یہ فنون جس کو ہم پڑھتے ہیں علم ہے, نحو ہے, صرف ہے, اس کے وہ فنون کہتے ہیں, یہ بھی علم کی شاخیں ہیں. فرماتے ہیں ذواتا تثنیہ ذوات ہے, اور ذوات اپنی اصل پر آیا ہے, اس لیے کہ اصل میں تو استعمال ہوتا ہے ذات, تو اب ذوات آیا تو اصل میں ہے ذویتن, تو ذویتن ذواتن ہو گیا, تو ذواتن ذواتانے ہو گیا. ذات اصل میں ہے ذویتن, تو ذویتن میں واو ما قبل مفتوح اس کو الف میں تبدیل کر دیا, اور تخفیف کے لیے واو کو حذف کر دیا تو ذات ہو گیا, تو مخفف ہے ذات, جو ذویتن میں یہ کر دے کہ ذویتن میں واو کو الف کر دیا ذاوتن ہو گیا, اور پھر واو کو حذف کر دیا تو ذات ہو گیا, اصل میں ذویتن ہے. تو ذویتانے اور یا کو الف کر دیا تو ذواتانے, اس لیے فرمائے یہ اصل پر ہے. ولامہا تاؤن اور لام کلمہ تا ہے, ذواتن فعالن کی وزن پر ہے, ذواتن فعالن.
اور کہتے ہیں دو جنتیں ہیں ایک سرن چونکہ یہ اللہ تعالیٰ سے سرن بھی ڈرتا تھا اللہ تعالیٰ سے جہرن اور علانیتن بھی ڈرتا تھا اور تثنیت ذوات علی الاصل ولا محتا افنان افنان فنن اغصان فنن کی جمع یا فننن کی جمع ہے فنن جیسے تولن تو اس کی جمع افنان ہے یا فنن نوع کے معنی میں ہے جمع فنن او جمع فننن اس میں شیخ کیا نام ہے علامہ تفتزانی سے کسی نے پوچھا فنون کا علم کیسے ہے تو انہوں نے کہا طویت بإحراز العلوم ونیلها رداء شبابی والجنون فنون میں نے اپنی جوانی کی چادر کو لپیٹ اپنی جوانی کی چادر میں علوم کو لپیٹا والجنون فنون اور جنون کی مختلف قسمیں ہیں تو میرا جنون یہ تھا کہ میں جوانی کی چادر میں علوم کو جمع کر رہا تھا جوانی کی چادر کا مطلب جوانی کی حالت میں وحین تعاتیت العلوم ونیلها تبین لی ان الفنون جنون اور جب میں نے علوم کو کسب کرنا شروع کیا تو مجھے معلوم ہوا کہ الفنون جنون نہیں ہے الجنون فنون نہیں ہے بلکہ الفنون جنون ہے یہ فنون آدمی کو دیوانہ بنا دیتے ہیں ذواتا افنان اس کی قسم قسم کی شاخیں ہوں گے اور بعض کہتے ہیں افنان زلال اس کے سائے ہوں گے بعض کہتے ہیں ذواتا افنان ذواتا انواع الاشجار اس میں قسم قسم کی اشجار ہے بعض کہتے ہیں ذواتا افنان اس میں انواع الثمار ہے تو خلاصہ یہ ہے کہ دو معنی ہو گئے اگر افنان کے معنی شاخیں ہوں تو درخت مراد ہے اور اگر افنان سے مراد نوع ہو انواع ہو تو معنی یہ ہے کہ انواع من الثمار انواع من الفواکہ انواع من الاشجار فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ فِيهِمَا عَيْنَانِ نَضَّاخَتَانِ اب یہ دو اعلیٰ درجے کی جنت ہے تو اس میں کیا ہے اس میں شہری سہولتیں ہیں اس لئے کہ شہر والے اعلیٰ ہوتے ہیں اور جو من دونہما جنتان اور نمبر دو جنت ہے نمبر ایک کے بعد نمبر دو اس میں دیہاتی پروگرام ہوگا جیسے وہاں اپنی جگہ پر آ جائے گا انشاءاللہ عینان اس میں چشمے ہیں تجریان جو چلتے ہوں گے چشمے تو شہروں کے اندر جو مکانات ہوتے ہیں ان مکانات میں فوارے لگے ہوتے ہیں اگرچہ دیہات میں بھی چشمے ہوتے ہیں فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ فِيهِمَا مِن كُلِّ فَاكِهَةٍ زَوْجَانِ ان دونوں میں ہر قسم کے پھل جیسے شہر میں ہر قسم کے پھل آتا ہے دیہات میں تو ایک پھل ہوگا دوسرا نہیں ہوگا شہر میں سب جمع ہو جاتے ہیں دنیا یا کل ما یتفکہ بہ اگر فاکہ کا مطلب ہر لذت کی چیز تو شہر میں ہر لذت کی چیز ہے کل فاکہتن کے دو معنی یا سما اسمار اور یا ما یتفکہ بہ لذت کی چیز زوجان قسم قسم کے دو قسم کے یعنی ہر قسم زوجان کا مطلب دو قسمیں ہوں گی ہر فاکہ کے دو قسم کا کیا مطلب ہے فریش و یابس اور ڈرائی فروٹ یہ دونوں قسم کے ہوں گے یا زوجان کا مطلب عادی اور غیر عادی مانوس اور غیر مانوس شہر میں ہر قسم کے آتے ہیں شہر میں اگر آپ کسی دکان پر جائیں گے تو اس وقت بھی میرے خیال میں آپ کو آم مل جائے گا جبکہ غیر عادی ہے آم کا موسم نہیں ہے لیکن منگوایا ہو کہ کسی نے ہندوستان سے یا دوسری جگہ سے اور انگور کا موسم نہیں ہوگا آپ کو انگور ملے گا چین میں سب کچھ ہے تو عادی اور غیر عادی مانوس اور غیر مانوس
یہ سب جمع ہوں گے، یہ شہر کی خصوصیت ہے۔ والمر منهما في الدنيا كالحنظل حلو، اور جو کڑوے ہوتے ہیں دنیا میں جیسے حنظل، تو وہاں کا حنظل بھی میٹھا ہوگا۔ حنظل جس کو ایلوا کہتے ہیں اور اندرائن کہتے ہیں، اور وہ ایک بالکل کڑوا پھل ہے، چھوٹا سا کڑوا پھل، اس کو کہتے ہیں حنظل۔ سعدی صاحب فہ فرماتے ہیں، اگر حنظل خوری از دست خوش روئے، بہت شیرین یہ از دست ترش روئے۔ خوبصورت کے ہاتھ سے اگر آپ کو کڑوا پھل مل جائے تو یہ اس سے بہتر ہے کہ بدصورت آپ کو مٹھائی دے دے۔ تو وہاں حنظل کا لفظ استعمال کیا انہوں نے۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، کون سی نعمتوں کی ناشکری کرتے ہو؟ مُتَّكِئِينَ عَلَى فُرُشٍ بَطَائِنُهَا مِنْ إِسْتَبْرَقٍ، تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے۔ کہتے ہیں کہ اس کا حال ہے اور عامل محذوف ہے، يَتَنَعَّمُونَ، نعمت اور لذت پائیں گے۔ عَلَى فُرُشٍ، بستروں پر۔ بَطَائِنُهَا مِنْ إِسْتَبْرَقٍ، جن کے استر، استر کا مطلب نچلا حصہ، اوپر حصہ نہیں، نچلا والا حصہ، جن کے جس کا اندرونی حصہ من استبرق موٹے ریشم سے ہوگا، جن کا اندرونی حصہ موٹے ریشم سے ہوگا، اور بیرونی و باہر والا حصہ۔ ظہائرہا واللہ اعلم، وہ اللہ کو معلوم ہے کہ وہ کتنا قیمتی و اعلیٰ درجے کا ہوگا۔ جس کا باطن یہ ہے، جبکہ وہ اندر ہے، اندر کو آدمی کیا کرتا ہے، اوپر نرم چاہیے۔ ما غلظ من الدیباج، جو ریشم موٹا ہو، و خشنہ، اور خشن ہو، کھردرا۔ و الزہائر، اور اس کا اوپر والا حصہ، من السندس سے، وہ تو نرم ریشم ہوگا۔ و جن الجنتین دان، اور دونوں جنتوں کے پھل قریب ہوں گے۔ جنا اس پھل کو کہتے ہیں جو پکی ہوئی ہو اور توڑنے کے قابل ہو۔ امرؤ القیس کہتے ہیں، فقلت لها، جلالین کے سامنے، چلو چھوڑ دو، وجن الجنتین، اور دونوں باغوں کے پھل، ثمرها، دان قریب ہے، دنا یدنو قریب ہونے کو کہتے ہیں۔ ینال القائد قائم والقاعد، کھڑا کھڑا آدمی اس کو حاصل کرے گا، ینالہ پائے گا، ہاتھ پہنچے گا، اور قاعد بھی، والمستجع، اور لیٹا ہوا، بیٹا ہوا، لیٹا ہوا، کھڑا ہوا۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، فِيهِنَّ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ، فِيهِنَّ، ان جنتوں میں، جنت تو دو ہے تو ہن کیوں آیا؟ کہتے ہیں، وَمَا اشْتَمَلَتَا عَلَيْهِ، جن پر جنت مشتمل تھے، من العلالی، بالا خانے میں، دوسری منزل، تیسری منزل، چوتھی منزل، بالا خانہ، والقصور، اور محلات، اس کے اندر بڑے بڑے محلات ہوں گے، بڑے بڑے بنگلے ہوں گے، تو اس لیے ہن بن گیا۔ اس میں نساء ہیں، حور ہے، قصور ہے۔ قاصرات الطرف، نساء قاصرات الطرف، حور قاصرات الطرف، عورتیں ہوں گی اور حوری ہوں گی، قاصرات الطرف، جو نیچی نظر رکھنے والیاں ہیں، جن کی نظر نیچی ہوگی، قاصرات الطرف، شرمیلی ہوں گی۔ عورت کے لیے شرمیلا ہونا صفت ہے، شرمیلی آنکھوں والی ہوں گی، یا قاصرات الطرف، وہ اپنی نظر کو اپنے شوہروں پر مخصوص رکھیں گی، اس کے علاوہ ادھر ادھر نہیں ہے کہ کبھی ایک کو دیکھا، کبھی دوسری کو دیکھا۔ طرف، طرف کا مطلب آنکھ، تو آنکھ ہے، آنکھ کا کنارہ بھی نہیں اٹھائے گی دوسری طرف، طرف ان کہتے ہیں آنکھ کے کنارے کو۔ العین علی ازواجہن، اپنے شوہروں پر مخصوص رکھیں گے، مصنف نے یہ ترجمہ کیا۔ المتکئین، جو تکیہ لگائے ہوں گے، تو جیسے شہروں کے اندر پروگرام ہوتا ہے کہ مجلس ہوتی ہے، اور مجلس میں سیٹ ساتھ بیٹھا رہتا ہے، کبھی خادم آتا ہے، کبھی خادم آتی ہے، تو اسی طرح یہ اعلی جنتوں کا پروگرام ہوگا۔ لم یتمثہن،
उनको हाथ नहीं लगाया होगा, उनके साथ जिमा नहीं किया होगा, न इंसान ने पहले और न जन्नात ने। मालूम हो कि जन्नात भी जन्नत में है। तमस जिमा को कहते हैं। लम यफ्तज़हुन्ना, उनकी बकारत का इजाला नहीं किया होगा, और ये हूरी होंगी या निसाउद्दुनिया, अलमुनशात, जिनको पैदा किया गया हो। हूर यानी वो हूरे जो मखलूकात है इब्तिदाअन, बगैर विलादत के, बगैर विलादत के सिलसिले के। तो अलमुनशात ये हूर के साथ है, निसाउद्दुनिया तो नहीं है, निसाउद्दुनिया तो पहले से मौजूद है। या अगर निसाउद्दुनिया के साथ हो तो मुनशात का मतलब जिसकी प्लास्टिक सर्जरी कर दी गई हो, अल्लाह ताला ने उसको नया डिज़ाइन दे दिया होगा, तो इस माने में मुनशात है। इंसुन क़ब्लहुम वला जान फबिअय्य आलाए रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान कअन्नहुन्नल याकूत वल मरजान, वो इस तरह होंगे जैसे सुर्ख याकूत, याकूत सुर्ख होता है और साफ, वल मरजान और मरजान मूंग, मोंगा सफ़ेद, सुर्ख सफ़ेदी, सुर्खी सफ़ेदी मिली हुई होगी। सफ़ाउल याकूत व बयाज़ुल मरजान युराम खुसूक़हिन्ना में वराए अज़्महिन्ना, उनकी उनकी टांगों में, उनकी टांगों का जो गूदा है वो नज़र आता होगा। ये किनाया है हुस्न जमाल से, वरना ये कोई हुसन नहीं है कि अंदर से उनका गूदा नज़र आ जाए, बल्कि ये किनाया है इंतहाई हुस्न जमाल से। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, जैसे मुहावरे में कहते हैं कि ऐसी लड़की है कि जब पानी पीती है तो गले में उसका पानी नज़र आता है, तो ये थोड़ा है कि गले में पानी नज़र आता है, ये किनाया है ज़्यादा हुस्न जमाल और गोरी होने से। इसी तरह ये भी किनाया होगा, या ज़ाहिर पर महमूल हो तो तब भी ठीक है। अय लुलु बयाज़न فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان نہیں ہے بدلہ احسان العمل إلا احسان النعیم جس نے بہترین اطاعت اور عمل کیا ہے تو اس کا بدلہ ہے احسان النعیم بہترین نعمت عطا کرنا تو احسان کا مطلب احسان العمل ہے یعنی احسان کے ایک معنی آتے ہیں دوسری کے ساتھ احسان کرنا اور ایک معنی آتے ہیں اخلاص اور ایک معنی آتے ہیں احسان العمل عمل ویری گڈ کرنا بہترین عمل یہاں تیسرا معنی مراد ہے اور اگر پہلا معنی اخلاص ہو تو وہ بھی ٹھیک ہے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانَ اب اس کے بعد وَمِن دُونِهِمَا جَنَّتَانَ اور ان دونوں کے علاوہ جو درجے میں کم ہے دو اور جنتیں ہیں دون کا لفظ خود ماتحتی پر دال ہے اور اس میں نخل و رمان جو دیہات کے اندر ہوتے ہیں دیہات کی چیزیں ہیں اور مقصورات فی الخیام خیمے بھی کہاں ہوتے ہیں دیہات میں لوگ خیمے لگاتے تھے پہلے زمانے میں یا تبلیغ والے جو منگل میں جنگل بناتے ہیں اور جنگل میں منگل بناتے ہیں تو وہ لگاتے ہیں یہ دیہاتیوں کا پروگرام ہے اور فرماتے ہیں کہ جنتین مذکورتین کے علاوہ یا ان سے کم درجے کی دوسری قسم کی دو جنتیں ہیں قرآن کریم سے پتہ چلتا ہے کہ چار جنتیں ہیں دو اعلی جنتیں دو نیچی جنتیں اس کے اندر اور بہت ساری جنتیں ہوں گی لمن خاف مقام ربه فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان ان کا سبز گہرا رنگ ہوگا جو سیاہی کی طرف مائل ہو مدهامتان
یعنی سوداوان من شدت خضرتهما، سبز گہرا رنگ جو سیاہی کی طرف مائل، تو ترجمہ یہ ہوگا مدہامتان کا، گہری سبز سیاہی کی طرف مائل، اور یہ ہوتا ہے دیہات میں اس قسم کے مناظر آتا ہے جنگل میں، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ اور فِيهِمَا عَيْنَانِ نَضَّاخَتَانِ ان دونوں میں چشمے ہیں جیسے وہاں چشمے ہیں، نَضَّاخَتَانِ فوارتان جوش سے ابلنے والے، تو دیکھو عینان تجریان شہروں میں، جو شہروں میں لوگ اپنے گھروں کے اندر بناتے ہیں، اور عینان نضاختان جو جوش سے ابلتے ہیں، تو وہ پہاڑوں میں ہوتا ہے دیہات میں ہوتا ہے، زور سے ابلتے ہیں، فوارتان بالماء جوش مارتے ہیں پانی کے ساتھ، نضح کے معنی چھڑکنا اور نضح کے معنی جوش مارنا، لا ينقطعان اور فوارتان بالماء والعطر، عطر عطر کو جوش سے پھینکتے ہوں گے، عطر خوشبو، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ فِيهِمَا فَاكِهَةٌ وہاں بھی فاکہ، یہاں بھی فاکہ، اور وہاں مذکور تھا کہ من کل فاکہتن ہر قسم کا فاکہ، اور یہاں فاکہتن آیا، وہاں من کل فاکہتن کیونکہ اعلی جنت ہے، اور یہاں فاکہتن آیا، اور ونخلن اور کھجوریں ہیں، ورمان، وما منها وقيل من غيرها، یہ ہما یہ نخل اور رمان، منها یہ فاکہ ہے، بعض کہتے ہیں من غیرها غیر فاکہ ہے، بعض اس کو فاکہ میں شمار کرتے ہیں، بعض اس کو فاکہ میں شمار نہیں کرتے، من غیرها یعنی اس کے علاوہ ہے، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، چلیے اس کو پورا کریں گے، کل میں نے سوچا تھا پورا ہو جائے گا لیکن پورا نہیں ہو سکا، plastic surgery girls.